دنیا میں بہت کم لوگ ایسے گزرے ہیں جنہوں نے انتہائی کم عمری میں کوئی حکومتی عہدہ سنبھالا ہو یا بادشاہ بنا ہو یا اپنے قبیلے کی سرداری سنبھالنے کی ذمہ داری اس کے حصے میں آئی ہو۔ اگر کچھ مثالیں ہیں بھی مگر ان لوگوں میں بہت سے کم لوگ ایسے ہیں جو کم عمری اور نا تجربہ کاری کی وجہ سے اپنے فرائض احسن طریقے سے سر انجام نہیں دے پائے۔ ایسی ہی ایک مثال پاکستان کے صوبہ بلوچستان میں ہمیں ملتی ہے، جب ایک 13 سالہ لڑکا اپنے باپ سردار کے وفات کے بعد اپنے قبیلے کا سردار بنا، اور یہ لڑکا کوئی اور نہیں بلکہ نواب اکبر بگٹی تھا۔ آج کی اس ویڈیو میں ہم نواب اکبر بگٹی صاحب کی زندگی کے کچھ اہم راز آپ لوگوں سے شیئر کریں گے، مگر اس سے پہلے ریکویسٹ ہے کہ اگر اب تک آپ لوگوں نے ہمارے اس چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو کائنڈلی اس کو ضرور سبسکرائب کریں۔ اگر ہماری ویڈیو آپ لوگوں کو پسند آتی ہے تو اس کو لائک کرنا نہ بھولیے گا، اور پلیز جو بیل آئیکن ہے اس کو ضرور پریس کریں تاکہ ہماری آنے والی ویڈیوز کا نوٹیفیکیشن بر وقت آپ لوگوں کو مل سکے۔ خواتین و حضرات، 1927 میں بلوچستان کے علاقے ڈیرہ بگٹی کے نواب محراب خان کے انتقال کے بعد نواب اکبر بگٹی بگٹی قبیلے کا سردار بنتا ہے۔ نواب اکبر بگٹی اپنے قبیلے کے سردار بننے کے بعد بھی اپنی اعلیٰ تعلیم حاصل کرنے میں کامیاب ہوتے ہیں۔ اس نے اپنی ابتدائی تعلیم کراچی کے گرامر سکول سے حاصل کی، اور اس کے بعد ایچیسن میں اپنی تعلیم مکمل کرنے کے بعد اعلیٰ تعلیم مکمل کرنے کے لیے انگلینڈ کے آکسفورڈ یونیورسٹی چلے گئے۔ نواب اکبر بگٹی اعلیٰ جاہ و جلال کے مالک تھے۔ اس کی شخصیت ایک مقناطیسی کشش رکھنے والی شخصیت تھی۔ سیاسی اعتبار سے بھی وہ ایک کامیاب سیاستدان بنے، مگر سیاست میں بھی وہ کسی کے سامنے جھکنے والے نہیں تھے۔ سب سے پہلے 1951 میں بلوچستان کے گورنر کے مشیر منتخب ہوئے، اور بعد میں 1958 میں بطور وزیر مملکت وفاقی کابینہ کا حصہ بنے۔ 1960 کی بات ہے کہ نواب اکبر بگٹی صاحب نے نیشنل عوامی پارٹی میں شمولیت اختیار کی۔ جنرل ایوب نے نواب سے گھبراہٹ کی وجہ سے اس کو جیل میں بھی ڈالا۔ 1973 میں بٹو کے دور حکومت میں گورنر بلوچستان بنے۔ بٹو صاحب سے اختلافات کی وجہ سے گورنر کی سیٹ سے استعفیٰ دے دیا۔ 1977 میں ایئر مارشل اصغر علی خان کی تحریک استقلال کا حصہ بنے۔ 1988 میں ایک بار پھر الیکشن جیت کر بلوچستان کے صوبائی ممبر منتخب ہوئے۔ 1989 سے 1990 تک وزیر اعلیٰ بلوچستان بھی رہے۔ 1993 میں اپنے آبائی حلقے سے اپنی سیاسی پارٹی کے ٹکٹ سے ایم این اے منتخب ہوئے۔ ایم این اے بننے کے بعد نواب اکبر بگٹی صاحب نے اردو میں حلف لینے سے انکار کیا، اور بالآخر مجبوراً حکومت کو اس کی بات ماننا پڑی، اور بلوچی زبان میں حلف لینے کے بعد نواب اکبر بگٹی صاحب ایم این اے بنے۔ 1999 اور 2002 کے الیکشن سے ٹوٹلی نواب اکبر بگٹی صاحب نے بائیکاٹ کیا۔ اپنے قبیلے کے حقوق کی جنگ کی وجہ سے اکثر حکومتی اداروں کے ساتھ تصادم میں رہتے تھے، اور اکثر غداری کا الزام بھی اس پہ لگتا رہا۔ نواب اکبر بگٹی صاحب ایک طرف اگر سخت گیری میں مشہور تھے تو دوسری طرف اکثر لوگوں کے لیے مسیحا کے مانند بھی تھے۔ سوئی کے مقام پر ایک لیڈی ڈاکٹر کے ساتھ زیادتی کے کیس نے نواب اکبر بگٹی صاحب اور حکومتی اداروں کے بیچ میں خلا کو بہت زیادہ کر دیا، اور اس کیس کو ضد بنا کر ٹکراؤ کی طرف چلے گئے۔ اس دور میں کئی مہینوں تک نواب اکبر بگٹی صاحب کوہلوں کے پہاڑوں میں روپوش رہے۔ ایک نواب ہونے کے باوجود انتہائی سخت دن گزارے پہاڑوں میں، مگر پھر بھی اپنی ضد پہ قائم رہے، اور اسی ضد کی وجہ سے 26 اگست کو ایک کارروائی کے دوران حکومتی ایکشن میں اپنی زندگی سے ہاتھ دھو بیٹھے۔ اس کی وفات کے بعد حقیقی معنوں میں بلوچستان کے جو غیور عوام ہے، بلوچستان کے جو مختلف قبائل ہیں، وہ یکجا ہو گئے، اور اپنے حقوق کی آواز بلند کرنے کے لیے ان کو ایک نیا حوصلہ ملا۔